अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्लामिक गाइडेंस हाफ़िज़ महबूब के प्लेटफार्म से मैं प्रोफेसर हाफ़िज़ महबूब एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में हाज़िर। इससे पहले मैं आपके सामने ईताए जली के हवाले से एक बड़ी मुफस्सल वीडियो जो है वो पेश कर चुका हूँ। आज मैं आपके सामने ईताए खफ़ी के हवाले से कुछ गोश गुजार करने का इरादा रखता हूँ। वीडियो की तरफ बाकायदा और बाज़ाब्ता तौर पर बढ़ने से पहले आपसे हमेशा की तरह इल्तिमास कि अगर कोई साहिब मेरे चैनल पर नए हैं तो बराह मेहरबानी वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले, साथ में मौजूद बेल आइकन भी प्रेस कर ले। शुक्रिया। तो आइए अब बिला ताख़ीर वीडियो शुरू करते हैं। ईताए खफ़ी को बयान करने से पहले थोड़ी सी ईताए जली पर एक मरतबा फिर नज़र डाल लेते हैं ताकि दोनों का फ़र्क जो है वो वाज़ेह तौर पर समझ में आए। अगर ईताए जली हमें मालूम होगा तभी हम ईताए खफ़ी के बारे में जान सकेंगे। ईताए जली के बारे में मैंने आपको बताया था कि दरअसल मतला के अंदर अगर आपने ऐसा काफ़िया इस्तेमाल किया जो मुरक्कब लफ्ज़ पर मुश्तमिल हो, जी हाँ, यानी दोनों मिसरों में ऐसे लफ्ज़ इस्तेमाल किए जो दो अल्फाज से मिलकर बनते हो, मुरक्कब हो, तो वहाँ ईताए जली हो जाता है। मिसाल इसकी है, मिसाल के तौर पर आपने पहले मिसरे में इस्तेमाल किया जफागर, दूसरे मिसरे में इस्तेमाल किया सितमगर, तो गर गर जो है अगर आप हटा दें तो पीछे क्या रह जाता है? जफ़ा और सितम दोनों बामानी लफ्ज़ भी हैं लेकिन आपस में हम काफ़िया भी नहीं हैं, तो इसको ही ईताए जली कहते हैं। इसी तरह से आपने मतला में हाजतमंद और दर्दमंद इस्तेमाल किया दोनों मिसरों में। आप देख रहे हैं कि मंद जो है वो दोनों एक ही मानी में है। जी हाँ, ये भी शर्त है एक एक कि दूसरा जुज़ जो है वो मुत्तहिदुल मानी भी हो, यानी दोनों का मानी एक हो। हम देख रहे हैं कि यहाँ मंद मंद जो है दोनों एक ही मानी में है। अगर हम मंद मंद को हटा दें पीछे क्या रह जाता है? पीछे रह जाता है हाजत और दर्द। तो आप देख रहे हैं कि हाजत और दर्द जो है ये आपस में हम काफ़िया नहीं है। हाजत के अंदर रवी ते है और दर्द के अंदर रवी दाल है, तो दोनों जो है आपस में हम काफ़िया नहीं हैं। इसी को ईताए जली कहते हैं। उम्मीद है कि इन दो मिसालों से ईताए जली की आपको अच्छी तौर पर जो है वो समझ तो पहले भी होगी, अब थोड़ा सा यूँ समझ लें कि इसकी दोहराई हो गई होगी। अब आते हैं ईताए खफ़ी की तरफ। ईताए खफ़ी और ईताए जली में बस यही फ़र्क है कि ईताए जली के अंदर जो है वो जो मुरक्कब लफ्ज़ के अंदर वो जो तकरार होती है वो बिल्कुल वाज़ेह तौर पर नज़र आ रही होती है। जी हाँ, जैसे जफ़ा कर सितमगर, अब देख रहे हैं आपके इसके अंदर गर गर की जो तकरार है बिल्कुल वाज़ेह तौर पर नज़र आ रही है। इसी तरह से हमने पढ़ा हाजतमंद और दर्दमंद, तो हमने देखा कि इसके अंदर भी मंद मंद की जो तकरार है वो बिल्कुल वाज़ेह तौर पर नज़र आ रही है। ईताए खफ़ी में ये होता है कि लफ्ज़ के जो दोनों जुज़्व होते हैं वो आपस में इस तरह से मिक्स होते हैं, इस तरह से मिले हुए होते हैं कि उस तकरार का पता ही नहीं चलता। जी हाँ, बज़ाहिर वो एक लफ्ज़ होता है लेकिन हकीकत के अंदर बिलअमूम, हाँ यहाँ याद रखिएगा कि बिलअमूम ऐसा होता है। हाँ, क्योंकि बाज़ औक़ात ये होता है कि वो लफ्ज़ सुनने के अंदर जो है वो मुरक्कब हमें समझ में आता है लेकिन हकीकत में वो एक ही होता है। तो आम तौर पर जैसे मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि वो लफ्ज़ भी जो है वो भी दो लफ्ज़ों का मुरक्कब होता है। जी हाँ, लेकिन वो आपस में इस कदर दोनों मुरक्कब मिले हुए होते हैं कि सुनने में या बाज़ नज़र के अंदर वो यूँ लगता है जैसे ये एक ही लफ्ज़ है। जी हाँ, तो चूँकि वो बज़ाहिर एक नज़र आता है लेकिन हकीकत के अंदर वो दो होते हैं, इसीलिए इसको फिर ईताए खफ़ी कहते हैं। यानी असल के अंदर इसके अंदर जो है वो ईता मौजूद है लेकिन जो है बज़ाहिर नज़र नहीं आ रहा। अब मैं इसकी जो है आपको एक मिसाल देता हूँ। मिसाल के तौर पर आपने क्या किया? आपने पहले मिसरे में जो है वो लफ्ज़ इस्तेमाल किया दाना। जी हाँ, मतला का एक जो काफ़िया है आपका वो दाना है। दूसरे मिसरे में आपने इस्तेमाल किया बीना। अब बज़ाहिर जो है वो दाना बीना जो है ये दोनों मुकम्मल अल्फाज हैं और दोनों का रवी जो है वो अलिफ है। जी, तो ये दोनों आपस में हम काफ़िया हो गए, दुरुस्त। और महसूस ऐसा होता है कि दाना जो है ये भी एक मुकम्मल लफ्ज़ है, ये कोई दो अल्फाज का मुरक्कब नहीं है। और बीना भी इसी तरह से जो है ये कोई दो अल्फाज का मुरक्कब नहीं है बल्कि एक ही है, लेकिन हकीकत में ऐसा नहीं है। जी हाँ, हकीकत में तो ये दान और बीन दोनों के साथ जो है वो अल्फ अलिफ का इजाफा है। जी हाँ,
یعنی دان وہ جو کہتے ہیں رازدان، راز کو جاننے والا. اسی طرح سے بین وہ جو کہتے ہیں دور بین، یعنی دور سے دیکھنے والی ہے. جی ہاں، تو دان پلس الف اور اسی طرح سے بین پلس الف. جی ہاں، تب آپ اگر الف کو ساتھ سے ہٹا دیں تو پیچھے کیا رہ جائے گا؟ دان اور بین. تو دان اور بین تو آپس کے اندر جو ہے وہ دونوں ہم قافیہ نہیں ہو سکتے. تو لیکن آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس کمال خوبصورتی کے ساتھ، کس کمال اتصال کے ساتھ، جی ہاں، دان کے ساتھ الف کو جو ہے وہ مکس کیا گیا ہے، اور نیچے بین کے ساتھ جو الف کو جو ہے وہ مکس کیا گیا ہے، اور دونوں بظاہر جو ہے وہ ایک ہی لفظ جو ہے وہ معلوم ہوتے ہیں، یعنی دانا اور بینا. حالانکہ یہ بھی دونوں جو ہے وہ مرکب ہے، دان پلس الف اور نیچے بین اور پلس الف، لیکن دونوں اس خوبصورتی کے ساتھ آپس میں جوڑے گئے ہیں کہ پتہ نہیں چلتا. جی ہاں، تو چونکہ پتہ نہیں چلتا، بظاہر یہ دونوں جو ہیں وہ ایک مفرد لفظ جو ہے وہ محسوس ہوتے ہیں. جی ہاں، لیکن حقیقت میں مفرد نہیں ہے، حقیقت میں مرکب ہے. تو اسی وجہ سے اس کو ایتاء خفی کہتے ہیں. جی ہاں، اب اس کو یوں بھی سمجھ سکتے ہیں، اور اگر میں آپ کو واضح طور پر سمجھانا چاہوں کہ ایتاء جلی وہ ہے کہ جہاں دو آپس میں جو مرکب لفظ ہیں ان کا مرکب ہونا بالکل واضح ہو. جی ہاں، جیسے خیرت مند، درد مند، آپ خوب واضح پتہ چل رہا ہے کہ یہ دونوں جو ہیں وہ دو الفاظ کا مرکب ہے. جی ہاں، بالکل واضح ہے. تو اسی واضح پن کی وجہ سے اس کو ایتاء جلی کہتے ہیں. جی ہاں، اور ایتاء خفی وہاں کہ حقیقت کے اندر وہ بھی دو الفاظ جو ہیں مرکب ہوں. جی ہاں، وہ لفظ بھی دو الفاظ سے مرکب ہو، لیکن آپس میں اس طرح سے وہ گدا ہوا ہو، وہ دونوں مرکب آپس میں، وہ جو دونوں الفاظ ہیں اس مرکب کے، یعنی اس مرکب کے جو دونوں الفاظ ہیں وہ آپس میں اس طرح سے ملے ہوئے ہوں، اس طرح سے دونوں متصل ہوں کہ ان کا اتصال یا ان کا مرکب ہونا پتہ نہ چلے. بظاہر وہ ایسے لگے کہ یہ ایک ہی لفظ ہے، جیسے ہمیں دانا اور بینا بظاہر ایسا لگتا ہے کہ یہ دونوں جو ہیں ایک ہی لفظ ہے، ایک ہی لفظ ہے، لیکن حقیقت کے اندر یہ دان پلس الف ہے، اسی طرح سے بین پلس الف ہے. ایک اور آپ کو جو ہے وہ مثال دے دیتا ہوں. جی ہاں، تاکہ اور واضح ہو جائے. مثال کے طور پر آپ نے ایک غزل یا کوئی اور صنف کے اندر جو ہے کچھ کہا، تو آپ نے مطلع کے اندر خوشاب اور تیزاب کو استعمال کیا. یہ مثال جو ہے یہ میری اپنی دریافت ہے، اس سے پہلے میں نے کہیں پڑھی نہیں، تو یہ ذرا غور سے سنیے گا کہ مطلع کے اندر آپ نے کیا کیا، پہلے مصرے کے اندر آپ نے خوشاب کا لفظ استعمال کیا. جی ہاں، اور دوسرے مصرے کے اندر آپ نے جو ہے وہ تیزاب کا لفظ جو ہے وہ استعمال کیا. جی ہاں، اب بظاہر جو ہے خوشاب اور تیزاب، جی ہاں، تو اب ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس کی روی جو ہے وہ بے اور اس کے جو پیچھے الف ہے وہ تو الف جو ہے اس کی روی ہو جائے گی، یعنی دونوں آپس میں ہم قافیہ ہیں، اور خوشاب اور تیزاب جو ہے یہ دونوں جو ہیں وہ مفرد لفظ ہیں. جی ہاں، بظاہر دونوں مفرد نظر آ رہے ہیں، ہم اس کو استعمال بھی کرتے ہیں، جیسے تیزاب آئے دن استعمال کرتے ہیں. خوشاب ہمارے ہاں ایک شہر کا نام ہے. جی ہاں، لیکن یاد رکھیں کہ یہ دونوں لفظ جو ہیں یہ مفرد نہیں ہیں. جی ہاں، یہ دونوں لفظ جو ہے مرکب ہیں. خوش آب جو ہے یہ خوش آب کا مجموعہ ہے. جی ہاں، خوش آب یعنی اچھا پانی، ایسا پانی جو پینے میں اچھا لگے، خوش آئے. اور اسی طرح سے تیز آب جو ہے یہ بھی جو ہے تیز اور آب کا مجموعہ ہے، یعنی ایسا آب جو بڑا تیز ہو. لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ بظاہر جو ہے یہ دونوں لفظ جو ہیں وہ مفرد نظر آ رہے ہیں. خوشاب اور تیزاب بالعموم جو ہے وہ مفرد استعمال جو ہے وہ ہوتے ہیں. تو یہی وہ جو ہے پھر ایتاء خفی ہے. جی ہاں، کہ اصل کے اندر یہ اس میں بھی ایتاء ہے. وہ کیسے کہ خوش آب، تیز آب، اگر آپ آب کو جو ہے ساتھ سے ہٹا دیں، جی ہاں، پیچھے کیا رہ جائے گا؟ پیچھے رہ جائے گا خوش، پیچھے رہ جائے گا خوش اور تیز. اور خوش اور تیز جو ہے، اور وہ دونوں جو ہیں بامعنی لفظ بھی ہیں، اور دونوں آپس کے اندر جو ہیں وہ ہم قافیہ بھی نہیں ہیں. خوش اور تیز تو کبھی بھی جو ہے ہم قافیہ نہیں ہو سکتے. تو ثابت ہوا کہ اس کے اندر ایتاء ہے. لیکن استعمال کے اندر کیا ہو رہا ہے؟ استعمال میں خوشاب اور تیزاب استعمال ہو رہے ہیں، جو لگ یوں رہا ہے کہ ایک ہی لفظ ہے. جی ہاں،
تو اسی وجہ سے ہم اس کو کہیں گے کہ اس کے اندر جو ہے وہ ایتائے خفی ہے، کیونکہ اس کے اندر وہ جو تکرار جو ہے، وہ جو ترکیب جو ہے وہ واضح نہیں ہے، بظاہر ایسے لگتا ہے کہ ایک ہی لفظ جو ہے خوشاب اور تیزاب۔ امید ہے کہ آپ کو آج کی اس میری مختصر سی ویڈیو سے ایتائے خفی کے بارے میں کچھ نہ کچھ کسی نہ کسی حد تک جو ہے معلومات مل چکی ہوں گی۔ دعاؤں کی درخواست کے ہمراہ اور اس التماس کے ہمراہ کہ اپنا بھی خیال رکھیے گا، مجھے بھی جو ہے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔